خواتینوں کی بے حرمتی خواتینوں کی بے حرمتی نو بہنوں کی بے حرمتی سرکار دہشت گردی کو سرکاری دہشت گردی کو خواتینوں کی بے حرمتی منظور نہیں اصلی مسلم کو پیش کرو دل مدن ہمارا انگ انگ زخمی ہے اور یہ ایک اور زخم میں دے جا رہے ہیں کیونکہ ہمارے گھر میں ہمارے گھروں میں کوئی سکون نہ رہے ہم سب کے سب جو ہے بیمار ہو جائیں سنجید جی کے ساتھ موجود ہے جو آج ہمارے ماؤں بیٹی کے ساتھ ہو رہا ہے۔